Assalamu alaikum. I'm Naila Rizwan, speech and language pathologist and director of Wellbeing Center. जैसा कि अवेयरनेस प्रोग्राम में एक्सपेक्ट करते हैं और डिफरेंट टॉपिक्स पे डिफरेंट प्रोफेशनल से बात करते हैं। आज हम ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर पे बात करेंगे। ये बहुत एक वसी डिस्कशन है, इसको हम लिमिटेड टाइम में पूरा करने की कोशिश करेंगे। और जो हमारे साथ गेस्ट हैं, शी इज़ वंडरफुल वंडरफुल 22 साल के एक्सपीरियंस के साथ हैं। जो डायरेक्टर हैं पाकिस्तान फॉर ऑटिज्म, बिहेवियर थेरेपिस्ट हैं, बहुत सी वर्कशॉप्स और ट्रेनिंग कंडक्ट किए हुए हैं, डिफरेंट अवेयरनेस प्रोग्राम्स पे काम करती हैं और फैमिली काउंसलर भी हैं। होप्सो इनके साथ हमारी बहुत अच्छी डिस्कशन रहेगी। और वेलकम करते हैं, कराची से हमें ज्वाइन करती हैं साजिदा अली। मैम साजिदा कैसी हैं? Walaikum assalam, Naila. Thank you so much for having me. Alhamdulillah, I am good. How are you? थैंक यू सो मच मैम, आपने हमें ज्वाइन किया, अपनी मसरूफियत, अपना प्रीशियस टाइम हमें दिया एंड इट्स अवर प्लेयर रियली कि आपने आपके तजर्बे से हम बहुत फ़ायदा उठाएंगे, पर्सनली मैं भी और पर्सनली हमारे देखने वाले भी इंशाल्लाह। Thank you so much, Naila. This is honor for me. Let me clear one thing. I am by profession, I am a special educator. I am a senior special educator and autism expert. ओके, ऑटिज्म एक्सपर्ट, दैट इज़ वेरी बिग थिंग मैम, ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा मैम, डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगी आपसे कि बेसिकली हमारा प्रोग्राम पेरेंटल बेस है, जिसमें पेरेंट्स को हम ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस, मेरी ऑडियंस जितनी भी टारगेटेड होती है वो पेरेंट्स है, स्पेशली करंट जा रही है, पेंडेमिक जा रहा है, उसमें पेरेंट्स को हम टारगेट करते हैं ताकि वो मैक्सिमम प्रोडक्टिव बना सकें इस वक्त को। तो टारगेट हमारा यही है इंशाल्लाह। बड़े ही कम टर्मिनोलॉजी के साथ हम उनको समझाने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से हम लोग काम कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगी कि ऑटिज्म को डायग्नोज कौन करता है? बिकॉज पेरेंट्स पढ़ते हैं, ओके, वो कहते हैं ऑटिज्म के साथ है हमारा बच्चा, स्पीच थेरेपिस्ट, ईच एंड एवरी पर्सन उसको डायग्नोज कहाँ कर रहा है, भी बहुत ज़रूरत है। तो मैं थोड़ा सा आपसे पूछना चाहूँगी कि स्पेसिफिक करते हैं यहाँ पे बताएं हमें, पेरेंट्स को गाइड कर सकते हैं। ठीक है, देखिए नाइला, मैं इस चीज़ में आपको इस तरीके से गाइड करूंगी कि ऑटिज्म एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। ठीक है, पहली बात तो ये बाय बर्थ होता है, यानी कि पैदाइशी तौर पे होगा। आपकी बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि हमारे ये जो सेशंस हैं ये पेरेंटल काउंसलिंग के लिए हैं, पेरेंटल गाइडेंस के लिए हैं। तो मैं भी अपनी पूरी कोशिश करूंगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आसान से आसान लफ्ज़ों में बात करूं और टर्मिनोलॉजीज डेफिनेटली कि हम उसको मैं अवॉइड करूं। तो ऑटिज़म को आपका सवाल ये है कि डायग्नोस कौन करता है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि कोई प्रॉपर डायग्नोसिस होने से पहले मिस डायग्नोसिस भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, अब डायग्नोसिस को समझने के लिए उससे पहले ज़रूरी है कि हम ऑटिज़म को अंडरस्टैंड करें कि मुझे एज अ प्रोफेशनल, एज अ पेरेंट्स, मुझे कितनी अंडरस्टैंडिंग है ऑटिज़म की, मैं कैसे क्या चीज़ें मैं देख रही हूँ, ऑब्जर्व कर रही हूँ अपने बच्चे में, बीइंग अ मदर या बीइंग अ पेरेंट्स, कि हम उसको लेबल कर रहे हैं कि हमारा बच्चा जो है वो स्पेक्ट्रम पे है। ऑटिज्म, सबसे पहली बात जो समझनी होगी कि ऑटिज्म एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जो कि बाय बर्थ होता है, यानी कि पैदाइशी तौर पर होता है। ठीक है, मगर इनिशियली इसके करेक्टरिस्टिक जो हैं वो इतने विजिबल नहीं होते हैं। इसकी जो ऑनसेट होता है, इसके करेक्टरिस्टिक यानी कि कैसे पता चलता है, वो कौन से करेक्टरिस्टिक होते हैं जिसकी वजह से पेरेंट्स ये समझते हैं या प्रोफेशनल्स ये कहते हैं कि बच्चा जो है वो ऑटिज्म में फॉल कर रहा है। इसके बिल्कुल बेसिक कुछ करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। सबसे पहली बात तो ये होती है, जो जो पेरेंट्स ही का फीडबैक हमारे पास आता है कि पेरेंट्स ये कहते हैं कि जब हम अपने बच्चे को आवाज़ देते हैं तो हमारा बच्चा हमें रिस्पॉन्ड नहीं करता, नहीं कि वो नहीं करता या वो बहुत कम करता है या कभी करता है और कभी नहीं करता है। इसको हम आवाज़ देते हैं या इसको कोई इंस्ट्रक्शंस देते हैं तो इसका रिस्पॉन्स जो होता है वो मिला जुला होता है। जो माँ बाप को सबसे जो पहली चीज़ अंडरस्टैंड वो करते हैं, वो ये समझते हैं कि शायद हमारे बच्चे को हेयरिंग प्रॉब्लम है, उसको सुनने में कोई प्रॉब्लम है। साथ में क्योंकि बच्चा बोल भी नहीं रहा होता, तो माँ बाप इसको रिलेट करते हैं कि शायद बच्चे को क्योंकि सुनने में प्रॉब्लम है इसीलिए वो बोल भी नहीं रहा है। तो वो ईएनटी के पास या किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, जो कि डॉक्टर कहता है कि इसकी हेयरिंग
टेस्ट करवाएं, बेरा टेस्ट करवाएं या कोई सी भी हेयरिंग टेस्ट करवाएं। जब हेयरिंग टेस्ट भी हो जाता है और 99% केसेस में हेयरिंग जो होती है वो नॉर्मल आती है, तो फिर माँ बाप ये समझते हैं कि ओके मेरा बच्चा जो है वो बहुत मूडी है। जब इसका मूड होता है तो ये रिस्पॉन्स करता है, मूड नहीं होता तो ये रिस्पॉन्स नहीं करता है। ठीक है जी। अब इसमें समझने की बात यह है कि ये जो करेक्टरिस्टिक है, ये पहला करेक्टरिस्टिक होता है, यानी कि बच्चे का प्रॉपर रिस्पॉन्स ना करना, नंबर 1। नंबर 2, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन करना। यानी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का मतलब ये होगा कि जब हम बातचीत हम करते हैं, हम बोल के बातचीत करते हैं। एक तरीका तो ये होता है जिसे कि वर्बल कम्युनिकेशन कहा जाता है। दूसरा तरीका ये होता है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, जिसमें बच्चा क्या करता है कि अपनी बात करने के लिए, अपनी वांट्स बताने के लिए, अपनी नीड बताने के लिए पेरेंट्स का हाथ पकड़ के उस ऑब्जेक्ट तक ले जाता है जो चीज़ उसको चाहिए होती है, या वो ऑब्जेक्ट उठा के ले आएगा। सपोज कि अगर उसको पानी पीना है तो पानी का गिलास वो उठा के ले आएगा, या आपको पकड़ के हाथ से वो पानी तक ले जाएगा, गिलास तक ले जाएगा। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन बच्चे ज़्यादातर करते हैं। तीसरी सबसे अहम चीज़ वो ये है कि इन बच्चों में, जो बच्चे स्पेक्ट्रम पे होते हैं, इनके फिक्सेशंस बहुत होती हैं, रिपीटेटिव बिहेवियर्स होते हैं, यानी कि कोई एक एक्टिविटी, कोई एक काम वो रिपीटेटिवली करते हैं। ठीक है, तो ये मेन जो है रेड फ्लैग्स हैं ऑटिज्म के। अगर कोई माँ बाप अपने बच्चे में 1.5 साल से 3.5 साल की एज के दरमियान ये करेक्टरिस्टिक्स ऑब्जर्व करें तो उनको किसी एक अच्छे चाइल्ड स्पेशलिस्ट के पास जाना चाहिए। वो भी डायग्नोज कर सकता है, वो स्क्रीन आउट कर सकता है। उसको आप न्यूरो के पास ले जा सकते हैं, न्यूरोलॉजिस्ट के पास, और उसको आप एक अच्छे साइकोलॉजिस्ट के पास ले जा सकते हैं। जो साइकोलॉजिस्ट होगा वो एक प्रॉपर डायग्नोसिस करेगा कि क्या बच्चा वाकईतन स्पेक्ट्रम पे फॉल कर रहा है, यानी कि वो स्पेक्ट्रम में है या वो स्पेक्ट्रम में नहीं है। ठीक है, फाइन। एक्सीलेंट मैम, आप बहुत अच्छे से ऑटिज्म को डिफाइन किया और फिर बताया कि इसमें से हमें अगर डायग्नोसिस लेना है किन किन को अप्रोच करना है। तो मैम यहाँ पे इसको मजीद क्लियर करना चाहूंगी कि क्या अगर चाइल्ड स्पेशलिस्ट कह देता है या की तरफ से ये साइन आ जाता है तो क्या फर्दर प्रोसीजर उनको करना चाहिए पेरेंट्स को? होता है कि अगर किसी को फिक्स हो जाता है तो यहाँ पे ये थोड़ा सा मजीद क्लियर कर आई एम सॉरी नाइला, आपका क्वेश्चन क्लियर नहीं है, आपकी आवाज़ प्रॉपर नहीं आ रही। ओके मैम, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि अगर एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट ने एक दे दिया है, साइन दे दिया है कि आपका बच्चा स्पेक्ट्रम पे है, फर्दर फिर भी उन्हें न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए, साइकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए या नहीं? एक साइन अगर चाइल्ड स्पेशलिस्ट ने जो मैं समझी हूँ आपका क्वेश्चन, कि अगर चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट जो है या चाइल्ड स्पेशलिस्ट अगर ये डायग्नोसिस दे देता है, स्क्रीन दे आउट देता कर है। देता है कि यस बच्चा, बेसिकली डायग्नोसिस नहीं होता, ये स्क्रीनिंग होता है, कि वो स्क्रीन आउट कर देता है, वो बता देता है कि यस बच्चा ऑटिज्म के रेड फ्लैग्स के साथ है, तो क्या फर्दर उसको कंटिन्यू किया जाए उसकी डायग्नोसिस को? आपका सवाल शायद ये है। ऐसा ही तो है, इसका बिल्कुल जवाब है कि बिल्कुल, फिर आपको, हाँ, आपको बिल्कुल फिर पेरेंट्स को फौरन जो है एक बहुत अच्छे चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए, या जो साइकोलॉजिस्ट जिसे हम कहते हैं, साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो प्रॉपर स्टैंडर्डाइज्ड टूल इस्तेमाल करके, यानी कि टेस्टिंग जिसे हम कहते हैं, असेसमेंट जिसे हम कहते हैं, वो एक प्रॉपर असेसमेंट करते हैं, थॉरो असेसमेंट करके फिर वो जो है डायग्नोसिस देते हैं कि ओके बच्चा जो है वो स्पेक्ट्रम पे है या नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, कि अगर बच्चा स्पेक्ट्रम पे है तो उसका लेवल ऑफ सिविरिटी क्या है, यानी कि कैटेगरीज होती हैं, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर, तो वो ये भी कैटेगरी भी बताएगा कि बच्चा ऑटिज्म की किस कैटेगरी में फॉल कर रहा है। नंबर 3, वो ऑटिज्म में मेजॉरिटी केसेस में कोमॉर्बिड कंडीशन होती है। कोमॉर्बिड कंडीशन का मतलब ये होता है कि ऑटिज्म के तो है ही बच्चे में, लेकिन ऑटिज्म के साथ साथ या तो बच्चा ADHD होगा, या इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी में फॉल कर रहा होगा, या लर्निंग डिसेबिलिटी होगी, या अदर कंडीशन। मेजॉरिटी केसेस में ADHD और इंटेलेक्ट डिसेबिलिटी होती है। तो जब रजिस्टर होता है, डायग्नोसिस करता है, तो वो साथ में ये भी डायग्नोस करता है, रूल आउट करता है कि ऑटिज्म जो है
उसकी कोमॉर्बिड कंडीशन कौन सी है इस बच्चे की, क्या कोई है या नहीं है, और अगर है तो कौन सी है, और उसका लेवल ऑफ सिविरिटी क्या है। तो लिहाजा एक थॉरो कॉम्प्रिहेंसिव असेसमेंट होता है जिसमें बच्चे की तमाम वीकनेसेस और स्ट्रेंथ जो है रूल आउट किए जाते हैं। एग्जैक्ट, फाइन। तो पेरेंट्स कर सकते हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट कर सकते हैं, बट फाइनल डिसीजन के लिए, फाइनल डायग्नोसिस के लिए साइकोलॉजिस्ट को ही पेरेंट्स को अप्रोच करना चाहिए। मैम, इसमें मैं पूछूंगी कि एनवायरमेंटल फैक्टर्स कितने अफेक्ट करते हैं ऑटिज्म को, क्योंकि जब हम फैमिलीज देखते हैं तो कुछ फैमिलीज में बच्चे नहीं होते, सेपरेट होते हैं, स्क्रीन टाइम होता है, बच्चा किसी वजह से भी कम्युनिकेट नहीं कर रहा होता, उसको एक्सपोजर नहीं मिला होता, तो उसका कितना इफेक्ट। ओके, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने, क्योंकि बहुत सारे हमारे पास तकरीबन पिछले 1 साल से मेरे पास जो बच्चे आ रहे हैं, दिस इज़ वेरी सरप्राइजिंग कि अपेरेंटली उनके जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो बिल्कुल रेड फ्लैग्स क्लियर नज़र आते हैं ऑटिज्म के। एग्जैक्ट, यानी कि वो सोशली आइसोलेट हैं, वो अपने अपने बच्चों के, अपनी हम उम्र बच्चों के साथ वो मिलके खेल नहीं रहे, वो बात नहीं कर रहे, वो क्विक रिस्पॉन्स नहीं कर रहे, ठीक है, यानी कि वो तमाम करेक्टरिस्टिक जो कि ऑटिज्म के होते हैं। लेकिन जब उनकी थोरो असेसमेंट की जाती है तो थोरो असेसमेंट में उनका लेवल ऑफ सिविरिटी जो होती है, ये जो थ्रेशोल्ड लेवल होता है, वो इतना हाई नहीं होता कि उसको क्लिनिकली डायग्नोसिस दी जाए कि बच्चा जो है वो स्पेक्ट्रम पे फॉल कर रहा है। अच्छा, जैसे अभी आप बात कर रही है इन्वायरमेंटल फैक्टर की, इन्वायरमेंटल फैक्टर देखें, अगर तो आपका क्वेश्चन ये है कि स्क्रीन टाइम कितना इफेक्ट करता है, तो ये एक अलग क्वेश्चन है। स्क्रीन टाइम अनफॉर्चुनेटली इस वक्त एक लिविंग स्टाइल लोगों के ऐसे हो गए हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट के माए उनके पास डिफरेंट रीजंस होते हैं कि वो बच्चों को एक इजी हो के स्क्रीन उनके हाथ में दे देती है, ठीक है ना, बिल्कुल ऐसे ही। मोबाइल दे दिया, टैबलेट दे दिया, टीवी, बेबी टीवी लगा के उसके आगे बिठा दिया। उसकी रीजन बहुत सारी होती हैं, हर एक के पास एक अपनी रीजन होती है, लेकिन अर्ली जो डेवलपमेंटल एज है बच्चे की, उस एज में उसको वो कनेक्ट कर देते हैं स्क्रीन के साथ। अब ऑटिज्म जैसे कि मैंने आपको बताया कि बाय बर्थ होता है, राइट, और 1.5 की एज से क्लियर इसके करेक्टरिस्टिक सामने आना शुरू होते हैं। अगर पेरेंट्स स्मार्ट हैं तो 1.5 की एज से पहले भी ऑब्जर्व किया जा सकता है, लेकिन एक स्टैंडर्ड जो है वो 1.5 से 3.5 की एज है। अब इसमें होता क्या है कि जो ये स्क्रीन है बेसिकली क्या करता है कि ये जो ऑटिज्म के जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी कि आइसोलेशन, आई कांटेक्ट ना करना या कम करना, अपने आप में रहना, ठीक है, सोशली इंटरेक्ट ना करना, स्क्रीन इन सारे करेक्टरिस्टिक्स को इन्हेंस कर देता है, बढ़ा देता है। लेकिन आइला वेरी सिंपल, जो एक न्यूरोटिपिकल डेवलप्ड एडल्ट है, जब हम एज अ एडल्ट, बीइंग अ एडल्ट, हम मोबाइल यूज कर रहे होते हैं तो टेम्परेरी हम अपनी सराउंडिंग से कट ऑफ हो जाते हैं। ऐसा ही है हमारा मैम, बिल्कुल। सारा फोकस हमारा जो होता है हमारे मोबाइल पे होता है, राइट। अगर हमारे सराउंडिंग में हमें कोई बच्चा हमारा या कोई फैमिली मेंबर अगर हमें कॉल भी कर रहा होता है, पूछ रहा होता है, तो हम कहते हैं अच्छा, फिर हम दोबारा से मोबाइल में। सो पॉइंट इज दिस के इन्वायरमेंट का ये जो फैक्टर है, नो डाउट ये इसके करेक्टरिस्टिक्स को इन्हेंस करता है, लेकिन ये इसकी कॉज नहीं है, क्योंकि ऑटिज्म की अभी तक कोई भी नॉन कॉज नहीं है। जेनेटिक के ऊपर बात है, जेनेटिक के ऊपर रिसर्च हो रही है, लेकिन अगेन ये एक कंफर्म नॉन कॉज अभी तक कोई भी नहीं। बिल्कुल। मेरा आपको ये आपके प्लेटफॉर्म के जरिए पेरेंट्स को, केयर गिवर्स को ये बिल्कुल क्लियर मैसेज है कि काइंडली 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 अपने अंडर डेवलप यानी 5 साल तक के बच्चों को आप स्क्रीन से जितना ज़्यादा हो सके दूर रखें, क्योंकि ये स्क्रीन जो है बच्चों में लैंग्वेज डिले, बच्चों में इग्रेशन, ये सारी चीज़ें डेवलप कर रहा है, उनकी लैंग्वेज डिलेट हो रही है, उनकी लर्निंग इफेक्टेड हो रही है, उनके अंदर इमोशनल जो है मेल एडजस्टमेंट हो रही है, बच्चे हाइपर हो रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है, स्क्रीन इज अ वेरी बिग फैक्टर। बिल्कुल, बिल्कुल मैम, सही कहा आपने। और स्पेशली पेरेंट्स एक कॉज ये कहते हैं कि हमारे घर में और बच्चे नहीं हैं, हमारे पास और फैमिलीज नहीं होती, दैट्स वाई हम स्क्रीन फैसिलिटी दे रहे हैं। बच्चा, लेकिन उसमें कितने बैड इफेक्ट्स जा रहे हैं,
باقی بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے کلیئر کی ہے. میم آپ نے ایک بات کی تھی کہ وربل اینڈ نان وربل جو ایکسپریشن ہے، تو یہاں میں ایک ایکسپلینیشن چاہوں گی اس کی کہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی نیڈ تو ایکسپریس نہیں کر رہے ہوتے، ایون کہ وہ اپنے نام پہ بھی رسپانس نہیں کر رہے ہوتے، لیکن وہ پوری پوری پوائمس پڑھ وہ اے بی سی پڑھ رہے ہوتے ہیں جو اسکرین ٹائم سے انہوں نے لرن کیا ہوتا ہے. اس کیٹیگری کو کہاں پہ لے کے جائیں گے آپ کہ یہ وربل نان وربل کہاں پہ ہیں؟ دیکھیے، اگر ماشاء اللہ آپ خود ایک بہت کمپیٹنٹ اسپیچ تھراپسٹ ہیں، رائٹ، اور یہ آپ ہی کی فیلڈ ہے جو آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے. میں آپ کو کلیئر بتاؤں کہ دیکھیے اسپیچ کیا ہے. اگر ہم ایک لفظ اسپیچ بولتے ہیں تو اسپیچ کا ٹیکنیکل میننگ کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے. اسپیچ کا مطلب ہے پروڈکشن آف ساؤنڈ. ٹھیک ہے، ایک انسان جو دنیا میں آتا ہے اس کی سب سے جو پہلی اسپیچ ہوتی ہے وہ اس کا کرائے ہوتا ہے. جب بچہ روتا ہے، پیدا ہوتے ہی روتا ہے، یعنی کہ ایک ساؤنڈ پروڈیوس کر رہا ہے. اسپیچ ان لینگویج کہا جاتا ہے. تو اسپیچ کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ مختلف قسم کے ساؤنڈز پراپرلی پروڈیوس کر رہا ہے. پھر اس کے بعد جیسے کہ میں آپ کو پیرنٹس کی آسانی کے لیے اگر میں بتاؤں کہ دیکھیں جب بیبی دنیا میں آتا ہے تو سب سے پہلے وہ کرائے کرتا ہے، یعنی کہ روتا ہے. یہ اس کی پہلی اسپیچ ہو گئی. ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ کوئنگ کرتا ہے، جسے کہ ہم آسان لفظوں میں کہتے ہیں، بڑی بوڑھیاں کہتی ہیں کہ بچہ ہو ہاں کر رہا ہے، فرشتوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، آوازیں نکال رہا ہے. ٹھیک ہے، کوئنگ کے بعد پھر بیبلنگ آتی ہے. بچہ با با ما ما با با ما ما یہ سب بیبلنگ کرتا ہے. جب بیبلنگ کرتا ہے، اگر اس نے بابا بابا کہنا شروع کیا ہے تو بابا خوش ہو جاتے ہیں کہ یہ بابا کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے، اگر اس نے ماما ماما کہنا شروع کیا ہے تو ماما خوش ہو جاتی ہے. اس بیبلنگ کے بعد پھر وہ سنگل ورڈ پہ آتا ہے، دین وہ اس طریقے سے اٹرنس اس کی بڑھتی ہے. اسپیچ لینگویج کا ایک فنکشنل یوز ہوتا ہے، ایک سوشل یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب جو آپ کا سوال ہے کہ بچہ ویسے تو رسپونڈ نہیں کر رہا، اور لیکن کیا ہو رہا ہے کہ وہ پوری پوری پوئمز، پورے پورے نمبرز جو ہیں وہ سنگ کر رہا ہے یا ریسائٹ کر رہا ہے. یہ جو ہے یہ بیسکلی آٹزم میں کیا ہوتا ہے کہ دے ہیو، یہ بھی دنیا میں ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہے کہ کیا آٹسٹک بچوں کو اسپیچ تھراپی کی ضرورت ہے یا نہیں. اس کی وجہ یہی والا سوال ہے جو آپ نے کیا، یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے. ان کے پاس اسپیچ ہوتی ہے، ان کے پاس لینگویج ہوتی ہے، بٹ دے کانٹ یوز اٹ پراپرلی. ٹھیک ہے، یہ ان کا کریکٹرسٹک ہے. اسکرین سے یہ اڈاپٹ کرتے ہیں مختلف قسم کی پوئم سب کچھ، اور رینڈملی چلتے پھرتے یہ سنگنگ کر رہے ہوتے ہیں یا ریسائٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن آن ریکویسٹ، یعنی کہ اگر میں بچے سے کہوں گی کہ پوئم سنا دو تو ان میں سے میجورٹی بچے جو ہیں وہ آپ کی ریکویسٹ پہ آپ کو پوئم نہیں سنائیں گے. ٹھیک ہے، سو دا پوائنٹ از دس کہ اسپیچ تو ہے ان کے پاس، لیکن کیا ان کے پاس سوشل کمیونیکیشن ہے؟ کیا وہ اپنی اس چیز کو یوز کرتے ہوئے رائٹ ٹائم پہ رائٹ لینگویج یوز کر رہے ہیں؟ سپوز ایک بچے کو اگر دودھ چاہیے یا پانی چاہیے تو کیا وہ رائٹ ٹائم پہ، جب اس کو سچ مچ اس کی نیڈ ہے اس کی، وہ اپنے کیئر گیور سے یا مدر سے یہ کہتا ہے کہ مجھے پانی چاہیے؟ اگر تو وہ یہ کہتا ہے تو یہ اس کی ایک فنکشنل لینگویج ہے، یہ ایک وہ وربل ہے وہ. لیکن اگر اس کو یہ لفظ تو اس نے اڈاپٹ کر لیا اسکرین سے، پانی چاہیے، سپوز اس نے اسکرین سے یہ لفظ اڈاپٹ کر لیا پانی چاہیے، لیکن جب اس کو سچ مچ پانی چاہیے کیا وہ اس وقت یوز کر رہے؟ اگر وہ چلتے پھرتے اپنے آپ کھیلتے ہوئے یہ لفظ بولتا رہے کہ پانی چاہیے، تو کیا یہ فنکشنل لینگویج میں آئے گا؟ نہیں، یہ فنکشنل لینگویج میں نہیں آئے گا. سو دا پوائنٹ از دس کہ نان وربل کا مطلب یہ ہو گیا کہ بچہ جو ہے وہ پراپر بول کے آپ سے کمیونیکیٹ کر کے اپنی نیڈس جو ہے وہ ایکسپلین نہیں کر پا رہا. سو دس از دا نان وربل. ایگزیکٹ، کیونکہ پیرنٹس بالکل، کیونکہ پیرنٹس موسٹلی میم بہت خوش ہوتے ہیں ہمیں جب بینگ اے اسپیچ تھراپسٹ ہمارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بچہ بولتا ہے، بہت بولتا ہے، لیکن ان کو یہ سمجھانا مشکل ہوتا ہے کہ ایک پوری پوائنٹ سے بہتر مشکل کے ہوتا نام پہ اگر وہ جی کہہ دے تو وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. خوش ہونے کی یہاں بات نہیں ہے، اس کا جی کہنے میں آپ کو بہت زیادہ خوش ہونا ہے ایز کمپیئر ٹو کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ پوری پوری ہے. اگلی ویری لسٹ ٹرو، سنا. اوکے میم، آپ نے جیسے بات کی کہ یہ ایک ویری اسپیچ ٹرو، بالکل تھراپسٹ کا صحیح کام، کہا. یہ ایک اسپیچ تھراپسٹ کا کام ہوتا ہے جیسے اسپیچ پہ کام کرنا. تھراپسٹ ہوتا ہے کیا
تو مین میں کمیونیکیشن ہوتی ہے، وہ کمیونیکیشن کو بھی ٹارگیٹ کرتا ہے بیہیویئر کے ساتھ ساتھ، یا بیہیویئر از اے سیپریٹ تھنگ اینڈ کمیونیکیشن اوکے یہ اسپیچ تھراپسٹ کا ہی کام ہے؟ تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں، بیہیویئر کو بھی لیتے ہیں؟ بالکل دیکھیں، آٹزم میں جیسے کہ میں نے یہ بتایا کہ کمیونیکیشن ڈیفیسٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سوشل کمیونیکیشن نہیں ہوتی. کمیونیکیشن تو ہوتی ہے ان کے پاس، سوشل کمیونیکیشن نہیں ہوتی. سوشل کمیونیکیشن اور کمیونیکیشن میں پہلے فرق کو سمجھنا ہوگا. کمیونیکیشن جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کمیونیکیشن وربل اور نان وربل دونوں طریقوں سے دونوں ہوتی ہوتی ہے، ٹھیک ہیں. ہے. اب سوشل کمیونیکیشن یہ ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ پراپر طریقے سے رائٹ ٹائم پہ لینگویج کا یوز کرے، ٹھیک ہے، اپنی وانٹس، اپنی نیڈس، اپنے ایموشنس کو ایکسپریس کرے، اپنی وانٹس کو، اپنی نیڈ کو ایکسپریس کرے، کمیونیکیٹ کرے. بینگ اے اسپیشل ایجوکیٹر اور بینگ اے آٹزم ایکسپرٹ، ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ بیہیویئر کے ساتھ ساتھ کمیونیکیشن کو بھی فوکس کرتے ہیں، وربل کمیونیکیشن، ٹھیک ہے، اور ان کو ویژول سپورٹ کے ذریعے ان کی کمیونیکیشن اسکلز کو بڑھایا جاتا ہے. اچھا، اب یہاں پہ میں ایک چیز ضرور ایڈ کروں گی کہ ان تمام والدین کے لیے، ان پروفیشنلز کے لیے کہ جو اسپیشلی پیرنٹس کے لیے کہ جو کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ تو پوری پوری پوائم پڑھتا ہے، ہمارا بچہ تو یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے. اگر بچہ ایکولیلک ہے اور وہ پوئمس کو دیکھ کے بعد میں ریپیٹ کرتا ہے یا آپ کے کسی ورڈز کو ریپیٹ کرتا ہے تو یہ بہت پازیٹیو سائن ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس کے ساتھ پراپر اس کے ساتھ کام کریں گے تو اس کی وربل کمیونیکیشن امپروو ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ رادر دین اس بچے کو کہ جو پوئمس تو دیکھتا ہے، جو اسکرین تو دیکھتا ہے لیکن اس کو وہ ریپیٹ نہیں کرتا ہے، جو میوٹ ٹھیک ہے. ہوتا ہے، تو بالکل اوکے. بیہیویئر کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم بینگ اے آٹزم ایکسپرٹ ہم لوگ بیہیویئر کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم کمیونیکیشن کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر بچہ نان وربل ہے تو وہ گریجولی وربل ہونے لگتا ہے، ون ورڈ پہ آتا ہے، دین ٹو ورڈس، اور گریجولی اس کی اٹرنس سینٹینس کی بڑھتی ہے. اگر وہ بول کے کمیونیکیشن نہیں کرتا تو ہم اس کو پوائنٹنگ کے ذریعے پوائنٹ کر کے کمیونیکیٹ کرنے کا اس کو ٹریننگ دیتے ہیں. کیونکہ بیہیویئر جو ہوتے ہیں اس کے پیچھے سب سے بڑی جو کاز ہوتی ہے وہ یہ لیک آف کمیونیکیشن ہی ہوتی ہے. بالکل بالکل، کیونکہ جب بچہ ایکسپریس نہیں کر پاتا تو اوبیسلی اس میں بیہیویئر ہوتے ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ اس کی نیڈ تو ہے لیکن ایکسپریس نہیں کر پاتا. بہت گڈ میم. ایک سوال انزائٹی بڑھ جاتی ہے نا اس میں. ایگزیکٹ بڑھ جاتی ہے. ایگزیکٹ میم، ایک سوال کا بہت زیادہ ہر تھراپسٹ کو سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ میں آپ سے بھی پوچھوں گی ایز اے آٹزم ایکسپرٹ. ہم سے ایک سوال کیا جاتا ہے، یقیناً آپ سے بھی کیا جاتا ہوگا کہ یہ نارمل ہو جاتے ہیں، یہ نارمل ہو جائیں گے، یہ کب تک ٹھیک ہو جائیں گے؟ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا یہ نارملائز ہو جاتے ہیں اور کتنے پرسنٹ چانسز ہوتے ہیں؟ دیکھیے نائلہ، نارمل جو لفظ ہے نا، یہ اس لفظ کی ڈیفینیشن بڑی ڈفرینٹ سی ہے. ہر ایک کے لیے نارمل ایک الگ چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے. مجھے شور نہیں پسند، میں آئسولیشن میں رہنا پسند کرتی ہوں، ٹھیک ہے. یہ میرے لیے ایک نارمل سچویشن ہے. لیکن اگر کوئی دوسرا شخص ہے وہ اکیلے نہیں رہ سکتا، اس کو لوگوں کے بیچ میں رہنا پسند ہے، وہ اس کے لیے نارمل بات ہے، ٹھیک ہے. تو اگر پیرنٹس جو پوچھتے ہیں کہ نارمل، تو ان کا شاید جو کوشچن ہوتا ہے بیک آف دا مائنڈ یا ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے وہ ایک نیوروٹیپیکل بچے کی جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ چیز ہوتی ہے کہ یہ دوسرے بچوں کی طرح ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا. یہ ایک بہت ہی مشکل سوال ہوتا ہے، جس کا مطلب مشکل ہوتا ہے اس سوال کا جواب دینا، بینگ اے پروفیشنل اینڈ بینگ اے مدر. کیونکہ دیکھیں، بینگ اے پروفیشنل وی آر اویئر اباؤٹ اٹ. ہمیں یہ بات پتہ ہے کہ آٹزم جو ہے ایک نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر ہے جو بائی برتھ ہوتا ہے اور لائف ٹائم ہوتا ہے. میں کیسے جواب دیتی ہوں کہ ظاہر ہے کہ ہمیں پیرنٹس کو ایک دم سے بلنٹلی بھی ہم نہیں ان کو جواب دینا چاہیے، ان کی فیلنگس ہرٹ ہوتی ہیں، لیکن ان کو فیکٹس بتانا بھی ضروری ہوتا ہے. تو میں ان کو کس طریقے سے سیٹسفائی کرتی ہوں، میں ان سے کہتی ہوں کہ دیکھیں کہ ابھی یہ بچہ جو ہے 4 سال یا 5 سال جس بھی ایج میں وہ میرے پاس آتے ہیں، تو میں ان سے کہتی ہوں کہ کیا آپ نے یہ نوٹ کیا، آبزرو کیا کہ پہلے اس کے پرابلمس کچھ اور تھے، وہ پرابلمس ختم ہو گئے، ابھی کچھ اور پرابلم ہے. یہ ایک لائف لانگ پروسیجر ہے. جیسے جیسے یہ بڑا ہوگا
چیزیں بدلتی جائیں گی. یہ بہت کچھ سیکھے گا, بہت کچھ پرابلمس جو ابھی ہیں وہ فیوچر میں نہیں رہیں گے. اس طریقے سے بہت ہی ٹیکٹفلی ان کو یہ بات بتانی پڑتی ہے, سمجھانی پڑتی ہے. اگر میں ان کو بلنٹلی بول دوں کہ نہیں نہیں جی یہ تو لائف ٹائم ہے, یہ تو ساری زندگی آپ کا بچہ ایسا رہے گا, آپ کو اس کے ایسے ہی رکھنا ہے, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. بینگ اے پروفیشنل ہماری یہ ٹون بالکل نہیں ہونی چاہیے. ہمیں پیرنٹس کے جو فیلنگس ہیں اس کے بہت زیادہ رسپیکٹ کرنی چاہیے. تو ان کو بہت پولائٹ وے میں ٹیکٹفلی آپ اس طرح مینٹلی پریپیئر بھی کر دیجئے, اور تاکہ وہ کسی فال ہوپ میں بھی نہ رہیں. اور جتنے وہ جلدی اس چیز کو ایکسیپٹ کریں گے اتنا اسٹرانگلی وہ ریڈی ہو جائیں گے اپنے بچے کو ہر طریقے کی سپورٹ دینے کے لیے. بالکل بالکل, بیکاز ایموشن ریلیشن بھی بدلتے ہیں, اور جیسے جیسے یہ بدلیں گے اوبویسلی, کیونکہ ان میں اڈیپٹیو اسکلز نہیں ہوتی تو ہمیں تو کام کرنا پڑے گا, اور پیرنٹس کو بھی ٹائم دینا ہوگا, کام کرنا پڑے گا. ویری گڈ. میم, جو سچویشن چل رہی ہے لاک ڈاؤن کی, سروسز نہیں لی جا رہی, کیا پیرنٹس اور کیا بچے کیا پرابلم فیس کر رہے ہیں؟ اس وقت جو یہ پینڈیمک سچویشن ہے آل اوور دا ورلڈ ہے, اور پوری دنیا میں جہاں تمام فیلڈز میں کام جو ہے وہ اب ایک ڈفرینٹ کام جو ہو رہا ہے وہ ورک فرام ہوم ہو رہا ہے, رائٹ. تھینکس ٹو ٹیکنالوجی جس کے ذریعے اس وقت آپ اسلام آباد میں ہیں اور میں کراچی میں ہوں, اور بہت سارے لوگ مختلف جگہوں پہ ہیں ہمیں سن رہے ہیں. تو ہم کیا کر رہے ہیں کہ ٹیلی تھراپی پرووائڈ کر رہے ہیں. پی سی اے کیا کر رہا ہے, پاکستان سینٹر فار آٹیزم, ہم لوگ ٹیلی تھراپی جو ہے وہ پرووائڈ کر رہے ہیں. اب آف کورس کے ٹیلی تھراپی یا آن لائن سیشن جس کو ہم کہتے ہیں, یہ ہمارے لیے بھی بالکل نیو ایکسپیرینس تھا, آلموسٹ سبھی کے لیے تقریباً نیو ایکسپیرینس ہے, اور ہم سب کو ہی سیکھنے کی ضرورت تھی. بینگ اے پروفیشنل الحمد للہ ہم لوگوں نے بہت جلدی اس کو اڈاپٹ کیا ہے. تو اب ہم اپنے بچوں کے جو سیشنز ہیں وہ آن لائن لے رہے ہیں. آف کورس کے جو ان پرسن سیشن ہوتا ہے اس کی افیکٹونیس الگ ہوتی ہے, لیکن سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. ہمیں ایٹ لیسٹ اپنے بچوں کو روٹین میں رکھنا ہے. پیرنٹس بھی اس سے, مدرس کو ہم پہلے ٹرین کرتے ہیں کہ آپ نے آن لائن کیسے سیشن لینا ہے, باقاعدہ اسکیڈول کیا جاتا ہے بچوں کو. بچوں کو لینے سے پہلے مدرس کی ٹریننگ ہوتی ہے, پھر ان کو جو بچوں کے لیسن پلان ہے یا تھراپی پلان ہے وہ ان کو سینڈ کیے جاتے ہیں, سافٹ کاپی ہم سینڈ کرتے ہیں. ان کو ہم ٹائم دیتے ہیں, ان کو ہم گائڈ کرتے ہیں کہ آپ نے ہوم بیس مٹیریل کون سا یوز کرنا ہے کس ایکٹیویٹی کے لیے, کیونکہ ڈیفینیٹلی ہر گھر میں ٹیچنگ مٹیریل موجود نہیں ہوتا. جو مٹیریل ہمارے آپ کے میرے سینٹرز میں ہوں گے وہ گھروں میں نہیں ہے, تو ہم اس کا آلٹرنیٹ جو ہے وہ ڈیزائن کر کے مدرس کو دیتے ہیں. ان سے ہم پراپر ایک ورک باسکٹ بنواتے ہیں جس میں کہ وہ تمام مٹیریل ہم کلیکٹ کرواتے ہیں, اور پھر جو اسکیجول ہوتا ہے اس اسکیجول پہ زوم پہ ہم جو ہے آن لائن تھراپی پرووائڈ کر رہے ہیں. یہ اب ہم سب کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ دیکھیں یہ پینڈیمک جو ہے یہ پرولونگ ہو رہا ہے. ہمیں نہیں پتا کہ ہم کب تک گھروں میں رہیں گے, بچے ہمارے کب تک گھروں میں رہیں گے. تو ہمیں یہ اڈاپٹ کرنا ہے بینگ اے پیرنٹس, بینگ اے پروفیشنل, اور ہمیں اس کو جو ہے پریکٹیلائز کرنا ہے. ٹھیک. میم میم مجھے تھوڑا سا بتا دیں کہ آپ لوگ اوبیسلی ہمیں دیکھنے والے پنڈی میں آپ کے ادارے کے بارے میں جانیں گے کہ آپ سیشن لے رہے ہیں, کیا وہ انڈیویجول بیس لے رہے ہیں زوم پہ, یا ایک کیٹیگری کے ایک لیول کے بچوں کو لے کے میں ان کو ٹیچ کر رہے ہیں, کیسے کر رہے ہیں؟ نہیں, ہم جو سیشنز لے رہے ہیں وہ 101 پہ لے رہے ہیں, اوکے فائن. کیونکہ ظاہر ہے کہ اسپیکٹرم پہ, ہاں کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو بچے اسپیکٹرم پہ فال کرتے ہیں سب انڈیویجول ہوتے ہیں, دے آر انڈیویجول. یہ ایک بہت کامن اسٹیٹمنٹ ہے کہ اگر آپ نے ایک آٹسٹک بچہ دیکھا ہے تو وہ ایک ہی ہے, اس کو دیکھ کے کسی دوسرے آٹسٹک بچے کو آپ اس سے کمپیئر نہیں کر سکتے. تو ہمارے سیشنز جتنے بھی ہو رہے ہیں وہ 101 پہ ہو رہے ہیں, مدر کے ساتھ, ماں کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا میم. اپنے پیرنٹس کو جو آپ کے ساتھ رہیں گے ان کو تو گائڈ کیا ہوگا, ٹریننگ دی ہوگی, لیکن ہمارے سننے والوں کو تھوڑا سا گائڈ کر کے کس طریقے سے وہ اپنے بچوں کو, آٹسٹک بچوں کو سیفٹی میئرز کے بارے میں بتا سکتے ہیں, کون سی ٹیکنیک یوز کر سکتے ہیں, کیونکہ
ان کو اویئر کرنا بھی بہت ضروری ہے. تو اس بارے میں کیسے آپ گائڈ کریں گے پیرنٹس کو؟ ٹھیک ہے. یہاں میں ایک بات یہ آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے یہ کہوں گی کہ اس وقت کیونکہ شاید نیٹ ورک کا کچھ پرابلم ہو رہا ہے کہ وائس کریکنگ اتنی ہو رہی ہے کہ آپ کی آواز بہت مجھے کٹ کٹ کے آ رہی ہے. اگر اور میں اپنی پوری کوشش کر کے انڈرسٹینڈ کر رہی ہوں آپ کا کوشچن. اگر آپ کو لگے کہ آپ کا سوال کچھ اور تھا اور میں نے جواب کچھ اور دیا تو آپ کوشچن ریپیٹ کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک جہاں ہے. تک میں نے آپ کا کوشچن انڈرسٹینڈ کیا ہے تو آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ سیفٹی میجرز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے. سیفٹی میجرز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. سیفٹی میجر جو بچے اسپیکٹرم پہ ہیں ان کو بھی اور ایون ادر ڈائیورسٹی کے ساتھ بھی جو بچے ہیں نیورو ڈائیورسٹی کے ساتھ آپ سوشل اسٹوریز کے ذریعے آپ ان کو جو ہے یہ پریزنٹ سچویشن کے بارے میں انڈرسٹینڈ کروا سکتے ہیں. اس وقت آپ کو بہت ساری جو ہیں جب ظاہر ہے کہ جب یہ سچویشن اسٹارٹ ہوئی تھی اس وقت پوری دنیا اس کے لیے مینٹلی ریڈی نہیں تھی. ہم پریپیئر نہیں تھے. ہم سے مراد پوری دنیا. مگر اب جو ہے وہ الحمدللہ کہ لوگ جو ہیں پروفیشنلز بھی اور ہم لوگ بھی پیرنٹس بھی کافی حد تک مینٹلی پریپیئر ہو چکے ہیں. سوشل اسٹوریز بہت ساری اویلیبل ہیں. آپ گوگل پہ جا سکتے ہیں. آپ مطلب انٹرنیٹ پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں. آپ کو مل جائیں گی. وہ سوشل اسٹوریز آپ ان کو کروائیے. اگر آپ وربلی ان کو بتائیں گے کہ ماسک پہنیں یا باہر مت جائیں یا حگ نہ کریں یا شیک نہ کریں تو یو آر اویئر اباؤٹ اٹ. پیرنٹس آر اویئر اباؤٹ اٹ کہ آٹزم میں وربل انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. دے آر ویژول لرنرز. وہ ویژول کے ذریعے کانسیپٹ کو جلدی انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں رادر دین وربل بات کرنے سے. اس لیے کہ ان کو آڈیٹری پروسیسنگ ڈیفیکلٹی بھی ہوتی ہے. تو جتنی دیر میں ایک بات پروسیس ہوتی ہے تو ایک بات ہم کرتے ہیں وہ جتنی دیر میں پروسیس ہوتی ہے ہم دوسری بات کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ کلیئر میسج ان تک نہیں جاتا. وہ کمپریہینڈ ہی نہیں کر پاتے ہیں ایک بات کو کہ ہم دوسری بات کر دیتے ہیں. لہٰذا آپ سوشل اسٹوریز کے ذریعے کر سکتے ہیں. آپ ڈرائنگ کے ذریعے کر سکتے ہیں. لائن آرٹ آپ بہت سمپل سی ڈرائنگ جو ہم فری ٹائم میں اپنے آپ کو سم ٹائم ریلیکس کرنے کے لیے بھی ڈرائنگ کرتے ہیں الٹی سیدھی لکیریں کھینچتے ہیں تو آپ لائن آرٹ کے ذریعے بھی ڈرا کر کے بتا سکتے ہیں. اور سب سے بیسٹ یہ ہے کہ آپ انٹرنیٹ پہ بہت سارا مٹیریل اس وقت اویلیبل ہے. اینیمیٹڈ موویز اویلیبل ہیں. وہ آپ یوز کیجیے. دیز آر دا بیسٹ. اس کے ذریعے بچے بہت اچھے سے انڈرسٹینڈ کریں. فائن میم. جو ہم اسکرین ٹائم کی بات کر رہے تھے اگر اس کو یہاں تھوڑا سا فکس کریں تو پیرنٹس کو یہ ذرا گائڈ کر دیں کہ کیا اسکرین ٹائم اس پرپز کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے یا ان سٹوریز کو دیکھ کے وہ خود کر کے کہیں کہ دیکھو یہ کارٹون نے یہ کیا ہم بھی یہ کریں یا ڈائریکٹ وہ اسکرین ٹائم پرووائڈ کر سکتے ہیں اس پرپز کے لیے؟ نہیں یہ دیکھیں نا کہ ابھی ہم بات یہی کر رہے ہیں نا کہ جب ہم ان کو وربل ان کو کمانڈ دیتے ہیں یا ایکسپلینیشن دیتے ہیں تو دے آر انیبل ٹو کمپریہینڈ. ٹھیک ہے. وہ اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتے. پروسیسنگ میں پرابلم. سو ان کا جو اسکرین ٹائم ہے یہ دیکھیں اسکرین ٹائم آپ یوز کر سکتے ہیں اسکرین ٹائم کو لیکن کنٹرول پیرنٹس کا ہونا چاہیے. ہاں پیرنٹس کا کنٹرول ہونا چاہیے کہ کیا دکھانا ہے اور کتنا دکھانا ہے. یہ تو ایک نارمل بچوں کے لیے بھی ہونا چاہیے. تو لہٰذا اس قسم کی جو سوشل اسٹوریز ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر کے وہ آپ بچے کو دے سکتے ہیں. آپ خود بھی بیٹھ کے ساتھ میں دیکھ سکتے ہیں اور سنگل ورڈز میں یا 2 ورڈز میں اکارڈنگ ٹو چائلڈ لیول. تو اس کا لیول کیا ہے کہ وہ سنگل ورڈ سمجھتا ہے یا 2 ورڈ آپ ساتھ میں ایکسپلین بھی کر سکتے ہیں. لیکن زیادہ بیسٹ یہ ہے کہ آپ اس کو وہ ویژول اس کو پہلے دیکھنے دیجیے. اس کو انڈرسٹینڈ. اسکرین ٹائم جو وہ رینڈملی موویز یا پوئمس دیکھتا ہے وہ بہتر یہ ہے کہ اس طرح کی جو پرپز فل جو سوشل اسٹوریز ہیں وہ آپ ان کو دکھائیے. بالکل بالکل. جیسے دیکھنے کے بعد پریٹینڈ پلے کھیلا بھی جا سکتا ہے. سبلنگس مل کے کھیل سکتے ہیں. پیرنٹس کو یہ بڑا پازیٹیو ہو سکتا ہے. ویری گڈ. اچھا میم آپ کے جو کیونکہ آپ آٹزم ایکسپرٹ کے ساتھ ہیں اور مجھے یہ بتائیں کہ کچھ بچے کیا کوارنٹائن ہوئے ہیں کوئی اس سے افیکٹ ہوئے ہیں اور ان کو کتنا مشکل ہے یا پیرنٹس کو کیسے گائیڈ کیا جا سکتا ہے اگر خدا نخواستہ کوئی کیریئر ہے آٹزم کے ساتھ جو بچہ ہے وہ تو؟ دیکھیے ابھی الحمدللہ ابھی تک تو ہمارے جتنے بھی کلائنٹس ہیں جو لوگ ہم سے کنیکٹ ہیں کسی نے بھی کوئی ایسا کیس رپورٹ نہیں کیا ہے کہ کوئی بچہ جو اسپیکٹرم کے ساتھ ہے. ہاں ابھی تک تو الحمدللہ کوئی ایسا کیس ہمارے سامنے نہیں آیا. لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی ایسا کیس کسی کے میں کہیں نوٹس میں آتا بھی ہے تو اگین کہ ان سے کمیونیکیٹ کرنے کا سب سے بیسٹ وے ویژول ہی ہے. ٹھیک ہے. آپ ان کو جو ہے
विजुअल के ज़रिए यानी पिक्चर के ज़रिए, सोशल स्टोरीज़ के ज़रिए आप उनको बहुत अच्छे से कम्युनिकेट कर सकते हैं कि यू आर नॉट वेल, दिस इज़ नॉट सेफ टू गो आउट। सिंगल वर्ड्स में ठहर के बोलें, छोटे सेंटेंस बोलें। इट्स बेटर स्टे एट होम। When you will stay at home, you will be fine. You will be okay. When you will be okay, mama will be happy. तो ये इस तरीके से शॉर्ट सेंटेंसेस में आप ड्रॉ कर करके लाइन आर्ट के जरिए लाइन ड्राइंग भी कीजिए और साथ में इस तरह के छोटे छोटे सेंटेंस बोल के भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई एनिमेटेड मूवी नहीं मिल रही या कोई आपको विजुअल डाउनलोड आप नहीं कर पा रहे हैं, विजुअल इज द बेस्ट सपोर्ट टू कम्युनिकेट विद द ऑटिज्म इनिशियल स्टेज। एग्जैक्ट मैम। थोड़ा सा एक्सटेंड करूंगी कि जैसे कि कहा जाता है कि इम्यून सिस्टम पे बहुत बेस करता है कि हमें ये वायरल इन्फेक्शन या कितना हो रहा है, तो ये बताएं कि इन बच्चों का इम्यून सिस्टम कितना स्ट्रांग होता है? वेल अब ये तो एक इसके बारे में देखें, इसका जवाब तो यह है कि हर इंडिविजुअल का, चाहे वो स्पेक्ट्रम पे है या नहीं है, हर इंडिविजुअल का इम्यून सिस्टम डिफरेंट होता है। जैसे मैम अगर थोड़ा सा ऑटिज्म एक्सप्लेन में करूंगी, क्योंकि थोड़ा ये सा बच्चे सॉरी मैं आपकी मेजॉरिटी बात काट रही हूँ। पिकी ईटर होते हैं। जैसे डाउन सिंड्रोम मोस्टली होता है कि इन पे इन्फेक्शंस वगैरह ज्यादा अटैक करते हैं, तो स्पेशली उस पर्सपेक्टिव से मैं क्या इनके साथ भी कुछ स्पेसिफिक इस तरह की कुछ अटैचमेंट है या नहीं? हाँ, मैं यही कह रही थी कि जैसे डाउन सिंड्रोम में ज़्यादातर हार्ट का प्रॉब्लम ज़्यादा होता है, ठीक है, या इस किस्म की प्रॉब्लम ज़्यादा होते हैं। ऑटिज्म में मेजॉरिटी बच्चे जो होते हैं वो पिकी ईटर हो सकते हैं ड्यू टू सेंसरी, ठीक है, सेंसरी इशू की वजह से वो पिकी ईटर हो सकते हैं। और जब बच्चा पिकी ईटर होता है, पिकी ईटर का मतलब ये होता है कि वो कुछ सिलेक्टिव किस्म का टेक्सचर की चीज़ें खाता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ ये जो मैं एक चीज़ ज़रूर क्लियर कर दूँ, क्योंकि बहुत से माँ बाप जो होते हैं वो फिर कंफ्यूज हो जाते हैं कि पिकी ईटर क्या होता है। देखिए, एक चीज़ होती है चॉइस और एक चीज़ होता है जिसे हम अपनी लैंग्वेज में कहते हैं पिकी ईटर। चॉइस का मतलब ये हो गया कि एक बच्चा, चाहे वो स्पेक्ट्रम पे है या न्यूरो टिपिकल डेवलप है, हर इंसान की एक चॉइस होती है। उसको खाने पीने में, पहनने ओढ़ने में एक चीज़ पसंद होती है, कुछ अरसे के बाद उसकी चॉइस बदल जाती है, ठीक है। जैसे मैं आप इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए एक बहुत अच्छी सी एग्जांपल दूं कि जैसे मेरी एक मदर थी जिनका जो था वो स्पेक्ट्रम पे था, और लकीली वो बच्चा बहुत अच्छे से, बड़े शौक से पराठा खाता था, ठीक है, यानी कि रोटी भी नहीं, सादी रोटी नहीं, घी वाली रोटी, यानी पराठा खाता था। एंड यू नो कि ये आज के दौर में जो माएँ हैं, मेजॉरिटी, मैं खुद भी बीइंग अ मदर, हम परेशान रहते हैं कि बच्चे खा नहीं रहे। तो वो बच्चा जो था अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत शौक से पराठा खाता था। अब उसकी मदर उसको नाश्ते में भी पराठा दे रही है, स्कूल में जब वो आता था तो लंच में भी पराठा, स्कूल लंच में भी, स्नैक के तौर पे, फिर लंच में भी, फिर रात को भी। अब उसके बाद कुछ अरसे बाद क्या हुआ कि बच्चे ने बहुत ज़्यादा रेज़िस्ट करना शुरू कर दिया और उसने पराठा खाना छोड़ दिया। अब उसकी मदर जो थी वो एक्सट्रीम पे अपसेट हो गई कि पहले तो ये पराठा खाता था, अब ये पराठा नहीं खाता। तो जब मैंने उनकी काउंसलिंग की और उनको मैंने कहा थोड़ा लाइटर टोन पे, मैंने कहा असल में आपने इसको इतने पराठे खिला दिए कि अब वो पराठे खा खा के बेजार हो गया, ये इसकी चॉइस है, अब वो कुछ और खाना चाहता है। सो पेरेंट्स को ये अंडरस्टैंड करना होगा कि अगर बच्चा कोई एक चीज़ खा रहा है और उसके बाद वो रेजिस्ट करता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पिकी ईटर है, मतलब ये है कि अब उसकी चॉइस हो गई है। पिकी ईटर का मतलब ये होता है कि कोई बच्चा जो स्पेक्ट्रम पे है और उसको सेंसरी प्रॉब्लम है, तो अपने सेंसरी प्रॉब्लम की वजह से वो एक किसी सर्टेन टेक्सचर को ज़्यादा लाइक करता है। यानी कि इसको ऐसे समझ लें कि कोई बच्चे क्रिस्पी चीज़ ज़्यादा पसंद करेंगे, जैसे कि चिप्स, सूखी रोटी या रोटी, कोई भी इस तरह की जो ड्राई चीज़ होती है। और कुछ बच्चे ऐसे होंगे कि जो बिल्कुल भी ड्राई चीज़ को पसंद नहीं करेंगे, वो सेमी लिक्विड या सेमी सॉलिड चीज़ को लाइक करेंगे, उसके अलावा वो कोई टेक्सचर नहीं खाएंगे। दैट तो अब पिकी ईटर होने की वजह से इनका इम्यून सिस्टम या इनके जो ओवरऑल जो हेल्थ होती है वो डेफिनेटली इफेक्टेड होती है। बहुत कम ऐसा होता है कि बच्चा जो है उसको कोई हेल्थ इश्यूज ना हो। ना हो, ना तो हो। हेल्थ इम्यून सिस्टम वीक होगा तो डेफिनेटली जो, हाँ, ऑब्वियसली ये तो गुड लक है कि कोई केस हमारा वाकई ऐसा रजिस्टर नहीं
سامنے نہیں آئے، یہ ہماری خوش قسمتی ہے. اچھا میم، اسی حوالے سے بات کروں گی کہ جیسا کہ پکی ایٹر ہوتے ہیں، بڑے سلیکٹیو سے ہوتے ہیں یا ان کی چوائس ہوتی ہے، تو پیرنٹس ہمیشہ جب وہ تو سروسز لے رہے ہوتے ہیں تب تو ہم انہیں ایڈوائز کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ ایٹنگ کے لیے یہ دے دیں، یہ دے دیں، ہم یہاں ٹرائی کرتے ہیں. لیکن ابھی جب کہ گھر میں آپ کیا مدر کو سجیسٹ کریں گی کہ کیا جو وہ لائک کرتا ہے وہی اسے دیتے رہیں یا بیچ میں چیزیں انٹروڈیوس کروائیں، کیونکہ موسٹلی پیرنٹس وہی دے رہے ہوتے ہیں جو بچہ لائک کر رہا ہوتا ہے. دیٹس اٹ. اس کے علاوہ وہ کھاتا نہیں ہے جو ہمیں بہت دیکھیے میں یہ کہوں گی کہ ایک جو جرنل میں آپ کو اس کا جواب دوں گی کہ اس وقت جو سچویشن ہے، جو مدرس گھروں میں ہیں، مدرس کے اوپر ورک لوڈ بہت بڑا ہوا ہے کیونکہ باقی بچے بھی گھروں میں ہیں، مدر پریشر میں ہے. تو جب ہم کسی پریشر میں ہوتے ہیں یا ایک نارمل سچویشن سے ہٹ کے سچویشن میں ہوتے ہیں تو اس میں ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے کوئی بھی نیو ایکسپیریمنٹ. ٹھیک ہے، ایک جرنل اسٹیٹمنٹ یہ ہے. لیکن اگر کسی فیملی کا، یعنی کہ انڈیویجول، فیملی ٹو فیملی، کیونکہ ہر گھر کے جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ ڈائنامکس الگ الگ ہوتے ہیں. اگر کسی کے گھر کا ماحول ایسا ہے، اس کو سپورٹ ہے فیملی کی کہ وہ اس ڈفرینٹ سچویشن میں وہ ایکسپیریمنٹ کرنا چاہتی ہیں یا وہ یہ انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے، ان کو کرنا بھی چاہیے اور اگر وہ بہت اچھے سے کر سکتے ہیں. ادروائز یہ ہے کہ ہاں، اگر وہ آن لائن تھراپی لے رہے ہیں یا وہ اپنے جس بھی ادارے سے کنیکٹڈ ہیں وہاں سے وہ فون پہ یا آن لائن کوئی سیشنز لے رہے ہیں کاؤنسلنگ کے، گائیڈنس کے، تو وہ ضرور اپنے تھراپسٹ سے ڈسکس کریں. چاہتی ہوں تو میں کیسے کرواؤں، کب کرواؤں، یہ ضرور ہونا چاہیے. اوکے فائن میم، کہ انہیں ضرور ٹرائی ضرور کرنا چاہیے اوبیسلی، کیونکہ ہر چیز ہی خدا کی دی ہوئی ایک نعمت ہے اور اس کے افیکٹ باڈی پہ الگ الگ ہی ہیں. میم یہاں پہ میں ایک چیز پوچھوں، اکثر پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ بچوں کو جب ہمارے پاس لے کے آتے ہیں یا باہر لے کے جاتے ہیں تو انہیں بڑا ایک الگ سا بیہیویئر فیس کرنا پڑتا ہے. ایون کہ جب ہم ان کی اسیسمنٹ کر رہے ہوتے ہیں تو بڑا آڈ بیہیو کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ اکثر ایک ہی جملہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ گھر میں ٹھیک ہوتا ہے، یہ اصل میں جب باہر نکلتا ہے تو تب ایسے. تو میں یہ کہوں گی کہ آؤٹ ڈور ایکسپوئر پہ آپ ضرور بات کریں. پیرنٹس دے بھی نہیں پاتے کیونکہ انہیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یہ ہے کتنا ضروری، یہ بھی آپ پیرنٹس کو ضرور گائیڈ کریں. میم آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ میم ساجدہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ نہیں، مجھے آواز نہیں آ رہی، سگنل بہت زیادہ ڈراپ ہوئے ہیں، مجھے آپ کی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے. نو. میں صرف آپ سے 1 منٹ چاہوں گی کیونکہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے یہ میرا. ہاں جی اب آ رہی ہے آپ کو جی میری آواز؟ جی، مچ بیٹر ناؤ، مچ بیٹر. اوکے فائن. اب آ میم رہی ہے. ٹھیک ہے میم، یہ میں پوچھوں گی کہ اکثر کے اکارڈنگ دیکھا جائے تو جب بچے گھر میں ہوتے ہیں تو ان کا بیہیویئر نارمل ہوتا ہے، لیکن جب آؤٹ ڈور آتے ہیں یا تھراپی کے لیے آتے ہیں، اسسمنٹ کے لیے آتے ہیں، تو یہ بالکل الگ بیہیو کر رہے ہوتے ہیں اور پیرنٹس بار بار ایک ہی چیز کہہ رہے ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ باہر نکلتا ہے تو ایسا ہو جاتا ہے. تو یہ بتائیں کہ پیرنٹس کو یہ گائیڈ کریں کہ یہ آؤٹ ڈور ایکسپوئر جو ہوتا ہے یہ کتنا ضروری ہے بچے کے لیے اور اسپیشلی آٹزم کے لیے. دیکھیں، یہ ایک انڈرسٹوڈ بات ہے کہ کوئی بھی بچہ، کیونکہ آپ پہلے چائلڈ سائیکالوجی کو بھی سمجھیں، یعنی اسپیکٹرم سے پہلے آپ کی چائلڈ سائیکالوجی کو بھی سمجھیں کہ کوئی بھی بچہ، ایون آپ نے بہت سی ماؤں سے یہ سنا ہوگا، فرینڈز اینڈ فیملی میں دیکھا ہوگا کہ بچے گھر میں بڑے ڈفرینٹ ہوتے ہیں اور جب وہ گھر میں مہمان آ جائیں یا وہ خود مہمان بن کے کہیں جائیں تو بچوں کے بیہیویئر چینج ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو بچے مدر کہہ رہی ہوتی ہے نہیں یہ بس یہی زیادہ شرارت کر رہا ہے، گھر میں تو یہ بڑے آرام سے بیٹھتا ہے. ٹھیک ہے. سو دا پوائنٹ از دس از دا چائلڈ سائیکالوجی. بچہ جب اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلتا ہے، گھر اس کا ایک کمفرٹ زون ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چاہے وہ بچہ نیورو ڈائیورسٹی کے ساتھ ہے یا ٹپیکل نیورو ڈیولپ ہے. ٹھیک ہے. تو گھر اور پیرنٹس اس کا ایک کمفرٹ زون ہوتا ہے.
تو جب کمفرٹ زون میں ہوتا ہے بچہ تو اس کے بیہیویئرز اس کے رسپانسز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. جب بچہ اپنے کمفرٹ زون سے نکلتا ہے یعنی کہ وہ کسی ایک نئے ماحول میں جاتا ہے, نیو انوائرمنٹ میں جاتا ہے, چاہے وہ کسی کے یہاں گیسٹ جا رہا ہے یا پبلک پلیس پہ جا رہا ہے, تو انگزائٹی لیول جو ہوتا ہے وہ بڑھ جاتا ہے, رائٹ. اس کی وجہ سے اس کے رسپانسز بدل جاتے ہیں. اب آ جائیں بات کریں اسپیکٹرم کی. ایک بچہ جو کہ آٹسٹک ہے وہ گھر میں اس کے بیہیویئر الگ ہیں اور باہر الگ. اس میں آپ کو دو ایلیمنٹ بتاؤں گی. ایک تو دیکھیں جو پیرنٹس ہوتے ہیں نا, کیونکہ پیرنٹس کے اوپر سوشل پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے. اب پروفیشنل ہم ان تمام چیزوں کو, بیہیویئرس کو, انڈیزائر بیہیویئرس کو ہم اگنور کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ بینگ اے پروفیشنل ہم اویئر ہوتے ہیں کہ بچہ ایک نیو انوائرمنٹ میں آیا ہے تو اس کا انگزائٹی لیول بڑا ہوا ہے, اس لیے یہ رینڈملی گھوم رہا ہے یا ہائپر ایکٹیویٹی شو کر رہا ہے یا بیہیویئر شو کر رہا ہے, تو ہم اگنور کرتے ہیں. لیکن وہی پیرنٹس جب پبلک پلیس پہ ہوتے ہیں یا کسی سوشل گیدرنگ میں ہوتے ہیں تو بچے کی انگزائٹی کی وجہ سے جو وہ بیہیویئر شو کر رہا ہوتا ہے تو لوگوں کے رسپانسز کیا پیرنٹس کے اوپر بڑا پریشر ہوتا ہے, لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اسٹیئر کر رہے ہوتے ہیں. اسی لیے جب وہ ہمارے پاس بھی آتے ہیں تو وہ ایک طریقے سے اپنے آپ کو سیلف امبیرسمنٹ فیل کر رہے ہوتے ہیں کہ میرا بچہ ایسے کر رہا ہے ویسے کر رہا ہے, تو وہ ایک اپنے آپ کو کلیئر کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ نہیں یہ گھر میں تو سکھا یا. سو ان کو سمجھانا یہ بات ہے کہ آؤٹ ڈور ایکسپوجر کی جو آپ بات کر رہی ہیں, آؤٹ ڈور ایکسپوجر ضروری ہے, بالکل ضروری ہے اس کے لیے. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کسی بھی ایک بچے کو جو اسپیکٹرم پہ ہے آپ اس کو ہاتھ پکڑ کے کسی پبلک پلیس پہ لے جائیں. آپ بیبی اسٹیپ لیجیے, یعنی کہ بیبی اسٹیپ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو بھی آپ نے کام کرنا ہے تھوڑا تھوڑا کریں. تھوڑی دیر کے لیے گھر کے قریب اگر کوئی پارک ہے تو آپ تھوڑی دیر کے لیے وہاں لے جائیے, ٹھیک ہے. پھر اس کا گریجولی اس کا ڈیوریشن بڑھائیے. پہلے آپ خود انٹریکٹ کریں پارک میں بھی, آپ خود ہی اپنے بچے کے ساتھ کھیلیں, پھر آپ کسی ایک بچے کے ساتھ اس کو انٹریکٹ کروائیں. اگر گھر میں اگر جوائنٹ فیملی سسٹم ہے تو گھر میں اپنے جو گھر میں جو بچے موجود ہیں, جو کزنس, جو سبلنگس, ان کے ساتھ انٹریکٹ کروائیں. تو گریجولی آپ جب انٹریکٹ کرواتے ہیں, بیبی اسٹیپ کر کے سوشلائز کرواتے ہیں تو فائر بیک کم ہوتا ہے. لیکن اگر آپ بچے کو ہر جگہ زبردستی لے جائیں, مال میں لے جائیں, سوشل گیدرنگس میں لے جائیں, مے بی وہ بچہ, کیونکہ آٹزم میں تو سینسری ایشوز بہت ہوتے ہیں نا, تو مے بی کہ وہ ویژولی اوور ویلم ہو جائے, مے بی وہ آڈیٹری اوور ویلم ہو رہا ہے, مے بی کہ وہ اس میں آل فیکٹری میں یعنی اسمیل میں کوئی ایسی اسمیل جو ہمیں نہ آ رہی ہے نہ ہمیں بادر کر رہی ہے. مگر ایک بچہ جو کہ ہائپر سینسٹیوٹی کے ساتھ ہو سکتا ہے, اس کو کسی بھی قسم کی اسمیل, کسی پرفیوم کی خوشبو, کسی ادر چیز کی, وہ اس کو بادر کر سکتی ہے. اب وہ آپ سے کمیونیکیٹ نہیں کر پاتا کہ مجھے یہ اسمیل بری لگ رہی ہے یا میں پریشان ہو رہا ہوں, تو وہ پھر کیا کرے گا, وہ بیہیویئر کے ذریعے ہی کمیونیکیٹ کرے گا. سو آؤٹ سائڈ جو ایکسپوجر دینے کی بات ہو رہی ہے پبلک پلیسز کی, ضرور دیجیے, لیکن بیبی اسٹیپ کے ساتھ, چھوٹے چھوٹے, آہستہ آہستہ, تو اس میں فائر بیک کم ہوگا. بالکل بالکل میم, کیونکہ جب بھی کوئی بیہیویئر ہم ایک روم میں ڈیولپ کرتے ہیں یا اسپیچ ڈیولپ کرتے ہیں تو اس کو کہ اس کو جرنلائز کرنا ہے. اب ہم نے وہ جرنلائز واقعی اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کہ اس کو سوسائٹی کس طریقے سے وہ ریلیٹ کرے گا اور یوز کرے گا. فنکشنل وہی چیز ہے, کیونکہ ایک روم کی حد تک تو نہیں ہے. باقی اس کو آہستہ آہستہ پیرنٹس کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اگر وہ ایک گھر میں فائن آہستہ آہستہ ہے, اس نے سوسائٹی میں نکلنا ہے. بات ہے. گڈ میم. اچھا میم, یہ آپ نے بہت کچھ اچھی, سوری ٹو انٹرپٹ یو نائلہ, یہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا, بہت اچھی بات کی ہے کہ یہ بات میں ضرور پروفیشنلز کو بھی کہوں گی, ٹھیک ہے. آپ کے پلیٹ فارم کی توسط سے یہ پروفیشنلز کا کام ہے کہ یہ جو جرنلائزیشن کی آپ نے بات کی ہے نا, دس از مچ امپورٹینٹ, رائٹ. کوئی بھی اسکل, کوئی بھی بیہیویئر جب آپ بچے کے اندر ڈیولپ کر رہے ہیں ٹیبل ٹاپ پہ, یعنی کہ اپنے سینٹر میں یا تھراپی روم میں, جب تک آپ اس کی جرنلائزیشن پہ کام نہیں کریں گے وہ اسکل یوز لیس ہے, کیونکہ وہ اس کی فنکشنالٹی میں انکلوڈ ہی نہیں ہوگا. تو نہیں یہ پروفیشنلز کی رسپانسبلٹی ہے کہ جرنلائزیشن پہ کام کریں, پلس وہ پیرنٹس کو یا مدر کو گائیڈ کریں کہ اس کو کس طریقے سے اب جرنلائز کرنا ہے. آپ ان کو گائیڈ کریں کہ ہم نے اس کے اندر یہ اسکل ڈیولپ کر دی ہے, اب آپ نے جیسے سپوز کہ ٹائم دیکھنا, آپ نے اس کو ٹائم دیکھنا سکھا دیا ہے, آپ کے پاس ورک شیٹس کے اوپر بہت اچھا وہ دکھا رہا ہے, لیکن گھر پہ اگر اس سے ٹائم پوچھا جائے تو وہ بلینک ہے. تو اب آپ نے بینگ اے تھراپسٹ
मदर को गाइड करना है कि देखिए मैं इसके ऊपर मैंने काम किया है और अब माशाल्लाह ये काफ़ी हद तक रिस्पॉन्ड करने लग गए, अंडरस्टैंड कर रहा है या कर रही है। आप इसको घर पे भी घड़ी दिखाइए और टाइम टू टाइम इससे पूछें कि क्या टाइम हुआ है। तो जनरलाइजेशन इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर ऑफ फंक्शनैलिटी। ये बिकॉज हमने मैम यही चीज तो खत्म करनी है, जो उनकी फिक्सेशन जाती हैं एक स्पेसिफिक इन्वायरमेंट के साथ। और स्पेशली एक चीज जो हमें बहुत ज्यादा फेस करनी पड़ती है कि अगर घर में एक बंदे की वो बात, एक मेंबर की वो बात सुन रहा है तो वो उसी की सुन रहा है, इसके अलावा वो कोई और टैकल नहीं कर पाता। तो खुदा ना खास्ता सिचुएशन बंदे को आइसोलेट होना पड़ रहा है, तो फिर क्या होगा जाएगा। तो इस सिलसिले में वाकई में ये कहना चाहूंगी पेरेंट्स से कि सिबलिंग्स की भी ट्रेनिंग करें और मेंबर्स की भी ट्रेनिंग करें कि उन्होंने किस बिल्कुल तरीके से को कैरी करना है, किस तरीके से अपनी बात मनवानी है, ताकि वो उनके सर्कल में भी आ जाएं। सिर्फ एक बंदा इनफ नहीं है, कुछ भी पॉसिबल है, हो सकता है। तो ये वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है। मैम बहुत अच्छी डिस्कशन है, और आखिर में मैं एक चीज क्वेश्चन पूछना चाहूंगी कि हमने लर्निंग मोड्स चेंज कर लिए हैं, हमें नहीं पता था कि हमें कभी टेलीथेरेपी की तरफ भी आना पड़ेगा या इतनी इफेक्टिव ये भी होगी। तो बीइंग अ हेड, बीइंग अ डायरेक्टर, आप क्या कहती हैं कि फ्यूचर में कौन कौन से अपने सिस्टम में चेंजिंग्स लाना चाहेंगी या हमें लानी चाहिए? क्योंकि मैं भी एक इदारे को रन कर रही हूँ, जो कि अगर इस तरह की फर्दर हमें फेस करनी पड़ जाती है तो हम उसको मद्देनजर रखें और अपने पॉलिसीज में, सिस्टम में वो चीजें ऐड करें। कुछ तो क्या होगा? वुड यू लाइक टू शेयर अस? बिल्कुल, मैं तो सिंपल सी बात है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है नाइला। मैंने अपनी टीम के साथ, क्योंकि हमारी कांस्टेंट जो है हमारी टीम की भी, हम लोग वर्क फ्रॉम होम करके ज़ूम पे हमारी मीटिंग्स होती रहती हैं और हम यही प्लानिंग कर रहे हैं कि ये जो पेंडेमिक है ये अब अल्लाह ताला जल्द अज़ जल्द इससे हम सबको निजात दे। लेकिन नो डाउट कि ये पूरी दुनिया की लाइफ स्टाइल को इसने चेंज कर दिया बहुत चेंज और कर। फ्यूचर में क्या हो सकता है वी डोंट नो। लेकिन जो एक रैशनल बात समझ में आती है वो ये कि मैंने ये प्लान किया है, ये डिस्कशन हमारी अभी चल रही है कि हम अपना सिस्टम कुछ ऐसा करें कि ये जो टेलीथेरेपी है इसको हम कंटिन्यू रखेंगे। अब इसको हमने कैसे कंटिन्यू रखना है उसके ऊपर अभी हमने वर्कआउट करना है कि किस तरीके से हम इसको स्केड्यूल करेंगे, किस तरीके से प्लान करेंगे। लेकिन इस टेलीथेरेपी को हम कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। मे बी हम ऐसे ही कर लें कि जैसे सपोज के एक कमरे में बच्चे को हम बिठाएं किसी दूसरे थेरेपिस्ट के साथ, या किसी दिन स्केड्यूल करके उसकी मदर को हम कॉल कर लें और मदर को कॉल करके हम अपने ही सेंटर में किसी एक रूम में मदर को हम बिठाएंगे और दूसरे रूम में जो थेरेपिस्ट है वो जो है अपना डिवाइस लेके बैठेगा, ताकि वो एक चीज प्रैक्टिस में रहे और मदर भी प्रैक्टिस में रहे, फ्लो में रहे, और बच्चा भी यूज टू रहे कि ओके कि खुदा ना खास्ता दोबारा कोई सूरत हाल होती है, गॉड फॉरबिड किसी भी किस्म की, तो कम से कम बच्चे भी, थेरेपिस्ट भी और पेरेंट्स भी, यानी वी आर बीइंग इंडिविजुअल एंड प्रोफेशनल, हम मेंटली प्रिपेयर रहें कि यस अब हमें ये काम भी करना है और वो काम हमारे लिए एक जो है डिफिकल्ट ना हो, हमारी लर्निंग उसकी वजह से स्टॉप ना हो, हमारे काम हमारे स्टॉप ना हो। तो फिल वक्त तो हमने ये सोचा है, ये प्लान किया है, तो होप्स फॉर द बेस्ट, देखें आगे क्या क्या चीजें जो है वो सामने इंशाल्लाह, आएंगी, उसको इंशाल्लाह मैम, अकॉर्डिंगली डील बिल्कुल ऐसा करेंगे ही है। इंशाल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है। जहाँ हर चीज़ की बहुत सी नेगेटिव चीज़ें होती हैं, मैं ये कहती हूँ कि टेलीथेरेपी का एक बहुत बड़ा पेरेंट्स प्योरली इन्वॉल्व हो जाते हैं। और होना तो यही चाहिए। इफेक्ट्स तो किसी भी थेरेपी के उसी सूरत में नज़र आएँगे जब पेरेंट्स हमारे ट्रायंगल का पार्ट बनेंगे। अगर वो नहीं बनेंगे तो आधे घंटे की, 2 घंटे की, इवन 3 घंटे भी काफ़ी नहीं है 24 घंटे में से। तो इसके पॉजिटिव इफेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा हैं टेलीथेरेपी के, इसमें कोई शक नहीं है। मैं आपकी बात से 100% एग्री करूंगी, आपकी बात से एग्री करूंगी कि ये टेलीथेरेपी में बल्कि देखिए ह्यूमन बिहेवियर्स डिफरेंट होते हैं, ठीक है ना, हर एक इंडिविजुअल। बहुत सारी मदर्स जो है वो टेलीथेरेपी को इसलिए भी अवॉइड कर रही है क्योंकि उनको पता है कि उनको साथ बैठना पड़ेगा, इन्वॉल्व होना पड़ेगा। और बहुत सारी एग्ज़ैक्ट मदर्स जो है, हाँ, और बहुत सारी मदर दे आर वेरी हैप्पी, वो कह रही है कि इससे हमें सीखने को पता चल रहा है। क्योंकि वही बात कि कोई भी बच्चा किसी भी सेंटर में एक लिमिटेड टाइम के लिए होता है, रेस्ट ऑफ द टाइम वो फैमिली के साथ होता है। और जो पेरेंट्स का, खासतौर पे मदर्स का ये जो कंसर्न होता था ना कि ये सेंटर में तो बड़े अच्छे से बैठा हुआ है लेकिन ये घर में तो नहीं बैठता है, तो उनको फिर वो रीजन भी समझ में अब आ रही है कि ओके सेंटर में क्यों बैठता है, क्योंकि सेंटर में थेरेपिस्ट जो होता है वो कांस्टेंट
कांस्टेंट इन्वॉल्व होता है बच्चे के साथ एक स्ट्रक्चर इन्वायरमेंट में। तो अब जब माँ खुद इन्वॉल्व हो रही है तो उसको वो सवालों के जवाब मिल रहे हैं बेसिकली उसको पता चल रहा है कि मेरे बच्चे में क्या उसकी वीकनेसेस क्या है, स्ट्रेंथ क्या है और ये सब। तो वो कहते हैं ना कि जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है। अच्छे के हर लिए चीज़ होता का है। पॉजिटिव, हाँ, हर चीज़ का पॉजिटिव एस्पेक्ट भी होता है। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच, रियली मुझे बहुत मज़ा आया और मैंने पर्सनली खुद आपसे बहुत सीखा। ऑब्वियसली हमारे पेरेंट्स ने भी बहुत सीखा होगा। और जहाँ बात तजर्बे की आती है तो मैं हमेशा कहती हूँ कि तमाम डिग्रीज एक साइड पे एक्सपीरियंस, मुझे कोई शक नहीं। मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी लाइफ में कि इंशाल्लाह फिर आपको मुमकिन है हमें ज़हमत देनी पड़े, क्योंकि ये बहुत वसी टॉपिक है, वन सिटिंग में ये ऑब्वियसली कवर नहीं कर सकता और स्टेप बाय स्टेप पीस पे चल सकते हैं। और स्पेशली आप जैसे बंदे तो हमें चाहिए जो अपने एक्सपीरियंस को शेयर करते हैं, ताकि हम जैसे नए लोग सीखते हैं, बाकी सोसाइटी में जितने लोग सीखने वाले हैं वो इसको लर्न करें। तो थैंक यू कहूँगी, बहुत शुक्रिया अगेन। कैसा लगा, कोई नहीं आखिर में नाइला पैगाम? थैंक यू। तो नाइला थैंक यू, तो मैं आपका कहूँगी थैंक यू, दिस इज ऑनर फॉर मी। और मैं एज अ इंडिविजुअल माय मैं इस चीज़ पे प्लेयर। बिलीव करती हूँ, मैं बिलीव करती हूँ नॉलेज पे, शेयरिंग पे, ठीक है। और थैंक यू सो मच फॉर यू यू हैव गिवन मी दिस अपॉर्चुनिटी कि मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ, अपनी नॉलेज शेयर करूँ। और मैं सिर्फ शेयरिंग नहीं होती है, जब आप किसी प्लेटफॉर्म पे बात करते हैं तो आप बेसिकली आप खुद भी बहुत कुछ लर्न कर रहे होते हैं, आप सामने वाले से बहुत कुछ लर्न कर रहे होते हैं। तो थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। और इंशाल्लाह ताला माय प्लेयर। वेन एवर आप यू विल कॉल मी, आई एम देयर फॉर यू। थैंक यू मैं सो मच, ज़रूर जज़ाकल्लाह इंशाल्लाह। मैम। थैंक यू। अपना बहुत सा ख्याल ओके, रखें, हमें भी दुआओं में याद यू रखें। टू। थैंक यू। ओके, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़। हाँ जी व्यूअर्स, आपने देखा कि कितना खूबसूरत तरीके से उन्होंने ऑटिज़्म को एक्सप्लेन किया, किस तरीके से उन्होंने बताया कि एज़ ए पेरेंट्स हम किस तरीके से काम, स्पेशली जो मुझे बात बहुत अच्छी लगी कि पेरेंट्स को अंडरस्टैंड करना होगा करंट सिचुएशन को, कि अगर ये सिचुएशन चल रही है तो आई डोंट नो ये कब तक चलेगी। हमें टेलीथेरेपी को जॉइन करना होगा, हमें काम करना होगा। और बीइंग अ पेरेंट्स मैं ये कहूँगी कि इट्स वेरी गुड टाइम कि आप टेलीथेरेपी से सीख रहे हैं, आप अपने बच्चे के थेरेपिस्ट बन, जो आपको फ्यूचर में काम आएगा। और अगेन मैम साजिदा की बात को रिकॉल करते हुए मैं ये कहूँगी कि ये प्रोसेस चलने वाला है, ये हमने अंडरस्टैंड करना है कि इमोशंस, रिलेशंस, सिचुएशंस चेंज होती हैं, तो हमें इन बच्चों को सिखाना होगा। तो कितना ही अच्छा हो जाएगा जब आप लोग सीख लेंगे तो आप लोग ये चीज़ डेवलप करेंगे। अगेन रिक्वेस्ट करूँगी कि इसमें एक बना लें, आप अपने घर में भी अपने सिबलिंग्स, इनके सिबलिंग्स शामिल हो जाएँ, फादर शामिल हो जाएँ और लर्न करें कि किस तरीके से काम करना है। मदर लर्न करे और डिलीवर करे अपने बच्चों को कि बेटा इनके साथ ऐसे काम करना है। ऐसे एक्सपीरियंस लोग आपको डिफरेंट प्लेटफ़ॉर्म पे जब मिलते हैं तो आप चाहते हैं कि सीखें आप लोग, सोसाइटी में चेंज आए और उम्मीद है आप लोग इस चीज़ को अंडरस्टैंड। सो मच, अपना बहुत सा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।